السلام علیکم گائز ٹرک پر کے آئی لو یو کیا السلام علیکم جی میں جی آ گیا ہوں جی محترمہ بی بی وڈیری صاحبہ کے آفس میں ماشاءاللہ رونق لگی ہوئی ساری یہ دیکھیں یہ میرے باس بھی آج ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ ان شاء اللہ تعالیٰ اب دیکھتے ہیں جی اندر کیا رونقیں چل رہی کیا سیاسی ایکٹیویٹی چل رہی اور کیا حال ہے جی ٹھیک ٹھاک ہے صحت ٹھیک ہے سوری جی میں نے دیکھا نہیں اور صحت ٹھیک ہے الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں آپ نے میاں نواز شریف کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنوانا ان شاء اللہ ان شاء اللہ اللہ کے فضل سے گلستان بھائی واہ بھائی واہ ماشاء اللہ گلستان یار گلستان کلا ہی کافی ہے مرزا اخلاق دے نال مل گئے چوتھی واری کی ہے وزیر اعظم پاکستان نواز میں دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ آج ماشاءاللہ بڑی آپ نے گہما گہمی دفتر میں لگائی ہوئی ہے تو سب میاں نواز شریف دی وجہ نال سب او دے نال اسلام آئے جی چلتے ہیں جی دیکھیں جی اب مین آفس میں جا کے دیکھتے ہیں جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی رونق لگی ہوئی ہے ساری تو ماں جی کیا بات ہے آپ نے تو میاں نواز شریف کی محفل لگائی ہوئی ہے بڑی زبردست قسم کی اور کیا حال ہے میاں صاحب ٹھیک ٹھاک ہے ماشاءاللہ جی ایکٹیویٹی جاری ہے ماشاءاللہ سیاسی نہیں نہیں ہمارے الیکشن چل رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب تو ہم کیوں نہیں کریں گے اچھا میاں صاحب اس کا مطلب ہے آپ نے تیار کر لیا کہ چوتھی دفعہ چوتھی بری وزیر اعظم بنا دینا نواز شریف کو انشاءاللہ سدا بہار وزیر اعظم یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سارے ماشاءاللہ گیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں اور محفل لگائی ہے بی بی وڈیری صاحبہ نے ماشاءاللہ 24 گھنٹے ماشاءاللہ یہاں پہ ڈیرہ سجا رہا تھا بی بی صاحبہ کا بی بی صاحبہ جب بھی آتا ہوں دل خوش ہوتا ہے ماشاءاللہ آپ نے ایسی ڈیرہ سجایا ہوتا ہے تو اور اچھا جب بھی میں آیا ہوں میاں صاحب کا ہی ذکر ہو رہا تھا یہاں پہ میاں نواز شریف کا ہی دنیا چاہنے والے دنیا چاہتے ہیں یعنی پورا ملک چاہنے والا ہے پوری دنیا چاہتی ہے بالکل یہ نہیں کہ پورا پاکستان میں پوری دنیا وہ دلوں میں گھر گھر چکا ہے وزیر اعظم نواز شریف جو ہے نا تو یہ دیکھیں جی بی بی وڈیری صاحبہ نے اسپیشل میرے لیے ماں جی میرے واسطے بنایا اسپیشل کیا بات یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماں جی نے یہ ہوتا ہے ماں بیٹے کا پیار ہوتا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے ہمارے سر پہ اور اللہ تعالیٰ مزید عزت سے نوازے تو گائز آج کا وی لاگ اب یہیں پہ کلوز کرتے ہیں میں نے گاڑی میں پیٹرول ڈلوا لیا تو میرے چینل کو لائک بھی کریں سبسکرائب بھی کریں شیئر بھی کریں اور اپنی قیمتی راہ سے آگاہ بھی کریں اور ٹرک بھر کے آئی لو یو ٹھیک ہے جی اوکے ہو گیا